قرآن میں سمندر کیسے ڈیوائڈیڈ ہیں سورہ کاف میں ایٹین سکسٹی آیت وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَأَبْرَحُ رہ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ او عَمْزِيَ حقبہ اب جب موسیٰ نے کہا اپنے جوان نوکر کو کہ میں نہیں جاؤں گا روانہ نہ ہوں گا یہاں تک کہ میں دو سمندر کی جمع ہونے کی جگہ پر تک پہنچ جاؤں گا یا میں ایک مدت لمبے پیریڈ سے گزار لوں اب موسیٰ جو تھے وہ مصر میں تھے مصر میں ایجپٹ اور موسیٰ کے ساتھ جیسے اگر میں کہوں گا یوں مجھے دیکھیں آپ یہ فرض کے لئے یہ مصر ہے اور یہ سمندر چل رہا ہے اور ادھر جو ہے عرب ہے عربی تو ایک بیچ میں سویس کنال ہے سویس کنال کہتے ہیں ریڈ سی میں ریڈ سی کا جڑتا جہاں وہ اس کے بعد وہاں بیجے ریڈ سی آتا ہے پھر چھوٹا سوئس کینال ہوتا ہے اس کے بعد ادھر میڈیٹرین سی ہو جاتا ہے اب دیکھیں یہ سب باتیں جو میں کہہ رہا ہوں ریڈ سی میڈیٹرین سی یہ آج کی بات ہے کل پتہ نہیں کیا نام ہو لیکن اللہ تو بہر کہہ دیا اس تو ایک ایسی جگہ ہے ایسی جگہ ہے دنیا میں جہاں سوئچ کینال ہوتی ہے جہاں پر ریڈ سی اور میڈیٹرین سی ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں ایسی جگہ پہ جاؤں گا دیکھیں کہ میں نہیں جاؤں گا رواں ہوں گا یہاں تک کہ میں دو سمندر کی جمع کی ہونے کی جگہ تک پہنچوں جہاں دو سمندر جمع ہو وہاں پہنچ جاؤں تو تو لینڈ پہ چل رہے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں کہ ایسی جگہ میں پہنچوں جہاں دو سمندر کی جگہ ہو وہاں مل جاؤں تو بیسیکلی وہ جگہ اس وقت جو ہے میڈیٹیرین سی اور ریڈ سی کے درمیان جو سویس کنار ہے بہت ہی انسان نے چھوڑی سی ہے وہ پوائنٹ کی بات کر رہے ہیں یہ بات سمجھ میں آ رہی یعنی دنیا میں بہت سارے سمندر ہیں بہت سارے سے مطلب سات سمندر لیکن یہ سمندر کی زمین آپ کہیں جا دو سمندر کو سمندر میں جا کے دیکھ سکتے ہیں اگر میں کہوں یہ دو سمندر ہیں باہر سمندر میں سمندر ایک نظر آ رہا ہے لیکن وہاں دو سمندر میں نے کہا یہ فلانا سمندر ہے یہ دوسرا سمندر ہو گیا تو سمندر میں جا کے دیکھنے پڑے لیکن زمین پر زمین پر دو سمندر کی جوڑ ایک پوائنٹ کھڑو کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہاں دیکھ سکتے ہیں جہاں ایجپ کا اوپر نورت کا جگہ جہاں سویس کنال کا اینڈ ہے وہ ریڈ سی آ رہا ہوتا ہے وہاں سے دوسرا میڈیٹن جا کے ایسے مل جاتا ہے تو ریڈ سی اور میڈیٹین جب مل رہا ہے تو اس میں ہمیشہ یاد ہے کہ برزق ہوتی ہے دو سمندروں کے درمیان ایک برزق ہوتی ہے جو اس کو ڈیوائیڈ کر رہی ہے برزق کا مطلب آڑ ڈیوائیڈ کرتی ہے ایک سمندر یہ ہے اور ایک سمندر یہ اس کی جو انگلش میں ڈینسٹیز کہتے ہیں پانی کی کثافت یعنی ایک پانی کی ڈینسٹی اور دوسرے پانی کی ڈینسٹی میں فرق ہوتا ہے تو جب ریٹ سی گیا ہو جائے کہ کے میری ملا تو یہ مل تو گئے لیکن ان کے بیچ میں کیا ہوگا برزق ہوگا تو اس کی جو ڈینسٹی ہے اس کی ڈینسٹی میں فرق رہے گا ہمیشہ یہ اللہ کی طرف سے قانون بنا ہوا ہے کہ اس میں آپ مل کے ایک جیسا نہیں ہو جاتا اس کی اس کی پینے کی اس کی ڈینسٹی فرق ہوگی تو یہاں یہ پتہ چل گیا کہ یہ وہ جگہ ہے علیہ السلام اس جگہ پہ پہنچتے ہیں فزیکل ارتھ پہ جگہ جہاں پر یہ دو سمندر ملتے ہیں لیکن اور سمندروں میں سمندر مل رہے ہیں لیکن جگہ زمین کی بات کر رہا ہوں جہاں سے وہ دیکھ سکتا آدمی جا کے فزیکلی اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ انہوں نے ایک جملہ اور کہا کہ میں لانگ پیریڈ گزاروں گا تو اگر دیکھیں کہ ہم نے جو قرآن میں دیکھا ہے کہ چالیس سال کی عمر جو ہوتی ہے انسان کی وہ اس کے اندر ویزم کا یا کافی میچورٹی آ جاتی ہے سال لیکن ٹوئنٹی سے لے کے تھرٹی جو ہے ٹوئنٹی سے نیچے جو ہوتی ہے وہ ٹین کہلاتی ہے نائنٹین نائنٹین جب بیس ہو جاتا آدمی بیس سے لے کے تیس تک سب سے زیادہ طاقت ہوتی ہے اس آدمی میں یعنی عورت یا مرض سے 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 ہوگی بیس اکیس پہ جائے گی طاقتور ہوگی بائیس پہ جائے گی اور طاقت ہوگی تیس پہ جائے گی اور طاقت جب وہ تیس پہنچی اب تیس سے اس کا ڈاؤن فال شروع ہوگا تھرٹی مرد ہو یا تھرٹی اس کا طاقت میں کمی شروع ہے تھرٹی تھرٹی ون تھرٹی ٹو تھرٹی تھری تھرٹی فور اور جب فورٹی کو پہنچے گا تو کافی حد تک وہ کمزور ہو چکا ہوگا تو جتنے بھی یہ فٹ بالرز ہیں کرکٹرز ہیں جتنے گیمز کھیلتے ہیں وہ ینگ ایج میں کھیل رہے ہوتے ہیں اور ان کی جو فلیکس reflex, ریفلیکسز ہوتے ہیں کھیلنے کے ہاتھ پاؤں کے جم مار رہے ہیں جو بھی کر رہا ہوتا ہے وہ اس کا ڈاؤن فال تھرٹی سے شروع ہو جاتا ہے اور فورٹی میں بہت زیادہ ڈاؤن فال ہو جاتا ہے تو قرآن میں چالیس سال کا ذکر ہے اس کا مطلب یہ وہ اپنی میکسمم اسٹرینتھ کو تو واچ کیا تھرٹی کے بعد اب تھرٹی کے بعد اتنا ڈاؤن فال ہوا اس کا کہ فورٹی کے اندر اس کو اب وزڈم ملتی ہے یعنی وژڈم کہ میں نے کیا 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 جتنے اس سے میں وائز ہو جائے وہ تاکہ صحیح سوچ سمجھ کر لے تو فورٹی کے بعد مروج ایک جاتا ہے کہ نبوت ملتی ہے قرآن میں نہیں لکھا لیکن یہ کہ اللہ نے کہا جب چالیس کو پہنچا تو اس نے شکر کیا اپنے اوپر اور اپنے دعا مانگے اپنے ماں باپ کے لیے تو یہ اسے ہے فورٹیز کا تو جب یہ کہتے ہیں ایک مدت تو مطلب وہ چاہتے ہیں کہ اس پوائنٹ میں میں پہنچ چکوں یہ جو کون سا پوائنٹ جہاں پر دو سمندر ملتے ہیں وہاں سے پھر نیچے آن کے پھر وہ ٹرانسفر ہو گیا عرب ورلڈ میں جاتے ہیں وہ واقعہ ہے تو وہ بیسکلی ینگ ایج جو ہے وہ فرام ٹوینٹی ٹو تھرٹی اور تھرٹی کے بعد ڈاؤن فلو ہو جاتا ہے اسٹرینتھ کا تو وہ کہتے ہیں ایک مدت میں گزار چکوں گزار لوں تو میں وہاں پہنچ جاؤں جہاں پر دو سمندر ملتے ہیں وہ جگہ بھی ہے آج بھی اب دیکھیے اللہ کہتا ہے ففٹی فور کی الیون ٹویلو فوتح نا اب وابس سما بیما امن بس ہم نے آسمانوں کو دروازے مرض دار بارش پانی سے کھول دیا وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ جنال اردونا فل تقل مع قَدْ الا قد قدر تو ہم نے اسمان کو دروازے سے موسل دار بارش کھول دی پانی کھول دیا اور ہم نے زمین سے چشمے جاری کیے وہ پانی پانی وہ چشمے مل گئے ایک دوسرے سے جو کہ امر شک قدر کیا گیا اب یہاں سے اسمان سے بارش ہو رہی ہے اور زمین پہ اس کو افیکٹ ہو رہا ہے ایک جگہ لکھتا ہے کہ زمین مردہ تھی پھر ہم نے اس کو زندہ کر دیا تو یہ اسمان سے رس بھی نازل ہوتا رہتا ہے میں اس پہ گیا نہیں کیونکہ ہمارا سبجیکٹ نہیں تھا تو اسمان سے رس بھی اللہ نازل کرتا ہے اسمان سے لوہے بھی نازل کرتا ہے اسمان سے رش تو سب چیز ہو جاتی ہے سب چیز اسمان سے نازل ہوتی ہے بارش بھی ہوتی ہے پینے کا پانی یہ وہ بارش نازل ہوئی موسلادھار تو پھر وہ زمین پہ بن گئی نہریں اور نہروں سے انسان نے بھی پانی پیا اور یہ ہمارے مویشی سب نے بھی پانی پیا یہ یہاں لکھا ہوا ہے زمین کو اندر کیا کیا ہو رہا ہے اب سورہ ٹوینٹی سیون اس کی سکسٹی ون امن ام جال الردرا و جالا قلعہ انہارا و جال الر رواسیہ و جال بین البحرئین حاجز ارحم ما اللہ بل اکثر ہم لا یعلمون. یا لمون کون ہے جسے زمین کو ٹھہرا ہوا بنایا اور اس میں دریا بہائے اور اس کے لیے لنگر انداز پہاڑ بنائے اور دو سمندر کے درمیان حد فاضل قرار دی تو کیا اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا الہ ہے معبود بل ان میں سے اکثر لوگ نہیں جانتے دیکھیں یہاں لکھا ہے ام من ام من جال الارض قرارا یہ جو ٹھہرنا ہے فزیکل ایسا نہیں کہ وہ چل نہیں زمین تو چل رہی ہے اپنے اپنے ایکسز پہ بھی چل رہی ہے اپنے اس پہ بھی چل رہی ہے لیکن وہ قرار کے اندر ہے بے چینی میں نہیں, نہیں کبھی کیسے چل رہی ہے مطلب ایک ایک خاص جو بھی اس کی سپیڈ ہے اس پر اسی پہ فکس ہے چل رہی ہے وہ تو قرار کے ساتھ ہے ٹھہری بھی یہ نہیں کہ وہ رکی ہوئی زمین چلتی ہے اور اس میں دریا بہائے زمین کے اندر ڈیفائن کیا جائے اسے دریا بہائے اور پہاڑ ایسے بنا دیے لنگر کی طرح تاکہ پہاڑوں نے اس سمندر کو پہاڑ پہ روکا ہوئے اگر وہ نہ روکے ہوئے ہوں تو سمجھے زمین میں زلزلے آ جائیں مطلب ایسے ہڑا ہڑا جا کے ٹکرا جائے کیا ہو جائے تو وہ اندر لنگر کی طرح دلے ہوئے پیک کی طرح زمین میں اور اب سے یہ کہتے دو سمندروں کے درمیان ہم نے پھد رکھی جب بھی دو سمندر ملتے ہیں نا اس میں ایک ڈیفرنس ہوتا ہے یعنی برزق کہہ لیں یا حد فاصل ایسا حد ہوتا ہے جہاں آپ کراس نہیں کر سکتے یعنی یوں آدمی تیرتا سے چلا جائے گا شاید لیکن آپ کو دکھائی نہیں دے گا کہ یہاں کی ڈینسٹی اور یہاں کی ڈینسٹی میں فرق ہوگا یہ, یہ ایک بیچ میں ایک ڈویژن بنی ہوئی ہے یہ دو سمندروں کے درمیان ڈویژن اور موسیٰ السلام نے کہا تھا میں ایسی جگہ جاؤں گا جہاں میں یہ دو ڈویژن دیکھ سکوں اب سمندروں میں الگ بنی ہوئی ہے بنی ہوئی ہے مگر وہ تو دیکھنا چاہ رہے تھے فزیکلی تو وہ جو پوائنٹ آف ریڈ سی اور میڈیٹین سی وہ تو انہوں نے وہاں دیکھ لیا ہوں کر کے آرام سے دیکھ لے گا ہر میں بھی ہر کوئی دیکھ لے گا لیکن سمندر میں کہاں پر ڈویژن ہوئی ہمیں پتہ نہیں ہے تو یہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہم نے پہاڑ ڈالے میں اور, اور سمندر میں درمیان میں روک ڈالی ہوئی ہے راک راک روک ڈالی ہوئی تاکہ وہ وہ نہ ہو سکے اب کیا ہوا ٹونٹی فائیو ففٹی تھی یہ اب سمندر پہ ہم زور دے رہے ہیں سمندر پہ آ گئی یہ بات وہ لدی مرج البحر ہادہ عدب الفرات وہ ہادہ ملحُجاج وہ جالا بین عما برزغا وہ حجرم محجورہ اور وہی جس نے ملے جلے دو سمندر بہائے یہ میٹھا مزیدار ہے اور یہ نمکین کروائے اور دونوں کے درمیان ایک آڑ ہے برزق ہے جو رکاوٹ بنائی ایک نقائل عبور آڑ بنا دی یعنی ایسے پتھر بنا دیے پتھر کی طرح مضبوط پتھر کہ ایک سمندر یہ ہے اور ایک سمندر یہ اس کے اندر بیچ میں ایک آڑ ہے جو برزق ہمیں نظر نہیں آتی لیکن وہ اتنی مضبوط ہے کہ ہجرم مجورہ یعنی پتھروں کے ساتھ مضبوط کی بھی اچھا میں یہاں پر جو ہے دو سمندر ایک بات پوچھوں گا آپ لوگوں سے پھر دوبارہ دو سمندر ایسے ہیں ایک میں میٹھا پانی ہے اور ایک میں کڑوا پانی ہے اچھا دریا کا جو پانی ہوتا ہے وہ میٹھا ہوتا ہے سب کو پتہ ہے اور سمندر کا پانی کڑوا ہوتا ہے زیادہ سمندر کی ڈینسٹی موٹی میں بتا دوں ون زیرو ٹو فائیو ہوتی ہے ون زیرو ٹو فائیو اور جو پانی کی پینے کی پانی کی ہوتی ہے ون تھاؤزنڈ ہوتی ہے ون وہ لائٹر پانی ہوتا ہے اور یہ ون زیرو ٹو فائیو جو ہوتا ہے سمندر کا پانی سالٹ ہوتا ہے نم, نمک ہوتا ہے اب یہاں لگا رہے دو سمندر دیکھیں جس کو آتا ہے میں پھر سوال لوگوں کو اس لیے پوچھتا ہوں کہ لوگ اپنا دماغ لائیں دو سمندر ایسے کون سے ہیں جس میں آپ کو میٹھا پانی مل جائے اور کڑوا بھی پانی مل جائے زمین کا تو پمین پا... سے دریا میں کا تو پانی میٹھا ہوتا ہے اب دو سمندر آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں اوپر ہیں نورٹ پول پہ ہیں ساؤت پول پہ ہیں پورے دنیا میں کون سے ایسے سمندر ہیں جس میں میٹھا پانی مل جائے اور ویسا کڑوا پانی بھی جہاں وہ مل رہے ہیں تو جو جانتے ہیں ان سے نہیں پوچھا میں کون بتائے گا میٹھا پانی پینے کا سمندر آپ چلے میں آپ کو ہنٹ دیتا ہوں دیکھیں ایکویٹر جو ہوتا ہے یا بیچ بیچ کی دنیا جو ہوتی ہے وہاں پر سمندر کا پانی کڑوائی ہوتا ہے لیکن اگر ہم اوپر چلتے جائیں چلتے جائیں چلتے جائیں تو کہاں پہنچ جائیں گے ہم نارتھ پول پہ اور نارتھ پول پہ جب ہم پہنچتے ہیں تو وہ جو برف ہوتی ہے آئیس برگ جو ہوتے ہیں وہ جب میلٹ ہوتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے تو اس کا کافی آگے تک میٹھا پانی ہے اس کے بعد ہمارا سمندر مل رہا ہے ہمارا جو سمندر سالٹ کا وارٹر کا پانی بہت وہ جو دیکھ رہی ہیں آپ لوگ اس کے پانی اتنا زیادہ وہ ایک سمندر بنا ہوا ہے وہ میٹھے پانی کا سمندر ہے وہ وہ نہیں ہے لینڈ کا وہ تو اللہ نے جو نازل کیا برف وہ بارش وہ برف سے پگلا اور وہ ایک سمندر بنا ہوا ہے نارتھ پول پہ بھی اور نیچے نیچے کے پہ بھی نیچے بھی تو وہ دو سمندر وہی آگے دیکھیں دڑا وہ میٹھا پانی ہے اور ادھر جا کے تو وہ کڑوا پانی ہے تو قرآن مجید نے بتا دیا کہ دو سمندر ایسے ایک میں میٹھا پانی بھی ہے تو ہم سوچے میٹھا پانی کہاں پر مل سکتا ہے ہم کو تو اوپر نارتھ پول پہ ساؤتھ پول میٹھا پانی مل گیا تو وہ دو سمندر میں فرق آگئے یہ بتایا اب یہ تو ہم آئے سے پڑھ رہے ہیں یہ کوئی ہم وہ تو دنیا میں دیکھا ہم نے اس کو دیکھ کے وہاں دیکھا وہاں سے دیکھ کے یعنی آئے یہاں سے دیکھا وہاں گئے فاطر 35 12 ٹویلو آئے وما یس طبی البحان ہادہ عدب الفرات سائغن شراب و ہادہ اجاج ومن کل تاق الونہ لخمن طوریہ و تس تخ و الْفُلْكَ فِيهِ کا فی ہی مواخر لطب تغم ان اور سمندر برابر نہیں ہو سکتے کہ یہ تو میٹھا ہے جو پینا پینے میں خوشگوار ہے اور دوسرا کھاری ہے اور کڑوا ہے اور تم ہر ایک میں سے تازہ گوشت یعنی مچھلیاں وغیرہ کھاتے ہو اور زیورات اور سونا چاندی ہیرے موتی وغیرہ نکالتے ہو جنہیں تم پہنتے ہو اور تم اس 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 میں فل مزار کو دیکھتا ہو کہ سمندروں کو اہارتی بھی جاتی ہے ہوتی جلتی جاتی ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو اور شاید کہ تم شکر گزار ہو اب اس میں بھی جو مین مقصد ہے کہ دو سمندروں کے اندر اللہ نے میٹھا پانی بھی رکھا ہوا ہے اور کڑوا بھی رکھا ہوا ہے تو میٹھا پانی میں نے آپ کو سمجھا دیا نارتھ اور ساؤتھ پول پہ ہوگا اور ویسے جو پانی ہے جو یہاں لکھا ہوا ہے کہ اس میں گوشت بھی مل رہا ہے اس کے اندر سے آپ مشریہ کھائیں لیں اور اس میں سے جو چیزیں نکلتی ہیں وہ خواتین اور سب ہی پہنتے ہیں لیکن خواتین تو زیادہ ہی اس کے لیے وہاں سے جو چیزیں نکلنے کے بہت موتی حضرات وہاں سے نکال کے لائے جاتے ہیں وہ آپ پیش کریں اپنی بیویوں کو تو وہ وہ بھی سمندر کے اندر سے نکالا جاتا ہے یہ بتایا جا رہا ہوں اس میں بھی بات بیسک یہی ہے اس آیت میں بھی کہ دو سمندر ہیں ایک میٹھا والا ہے اور ایک اور ہمیں یہ بھی پتہ چل رہا ہے پہلی آیت میں کہ ایسے ڈویژن ہوئی ہیں میٹھے والی بھی ڈویژن ہوئی ویسے بھی ڈویژن ہوئی ہے دو کڑوالوں کی بھی ڈویژن ہوئی ہے ایک میٹھے والے کی بھی ڈویژن ہوئی یعنی ڈویژن ہیں جب ڈویژن کریں گے تو کتنے جائیں گے سات یہ کہنا چاہ رہا ہوں میں ڈیوائیڈڈ ہیں اور ڈیوائیڈڈ کیوں ہے بیکاز آف دی ڈینسٹیز اس کی ڈینسٹی الگ ہے اور اس کی ڈینسٹی الگ ہے ایک میٹھے کے ایک ہزار ڈینسٹی ایک کہ ون زیرو ٹو فائیو ہے لیکن دو الگ ڈینسٹیز جیسے ایک کی ون زیرو ٹوئنٹی ہوگی تو ایک کی ون زیرو تھرٹی ہوگی اس طرح ڈینسٹیز میں فرق سے یہ جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے یہ ورزق ڈالا ہوا ہے اس سے سمندر ڈیوائڈیڈ ہیں یہ کہنا چاہ رہا ہوں میں اس بات سے